Assalamu alaikum guys. Welcome to our new episode of 10 मिनट की गोली. I'm your host नबील अहमद और आज हम आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर आए हैं with our very special guest शमाइल खान from Canada. अगर आपने हमारी पहली एपिसोड देखी है तो आपका उनसे तारुफ ज़रूर हुआ होगा. She is a clinical psychologist and a researcher. अबाउट आवर टॉपिक मैं कुछ दिनों से बड़ा ही उदास महसूस कर रहा था और बड़ा ही अकेला महसूस कर रहा था और आई ट्राई टू फिगर दिस आउट कि ऐसा क्यों है और मुझे समझ नहीं आ रहा था. थोड़ा सा जब मैंने इसको एनालाइज करने की कोशिश की अपनी थॉट्स को, देन आई रियलाइज्ड कि इट्स अबाउट टाइम कि मैं आप लोगों से दोबारा मिलूं और ये 10 मिनट की गोली जो है इसकी एक नई एपिसोड जो है वो आपके सामने लेकर आऊं. इसी चीज़ के ऊपर हम जो बात कर रहे हैं, विल बी टॉकिंग अबाउट लोनलीनेस, विल बी टॉकिंग अबाउट सैडनेस, विल बी टॉकिंग अबाउट फ्रस्ट्रेशन. ये तीन ऐसे जज्बात हैं, ऐसे एहसासात हैं जिनके हवाले से हम कहीं ना कहीं किसी न किसी लेवल के ऊपर रिलेट कर चुके हैं. ख़ास तौर पे अगर इस पर्टिकुलर सिचुएशन में देखा जाए, इस पैंडमिक की फ़िज़ा में देखा जाए, तो हम सब इसके साथ जो है वो कहीं ना कहीं किसी न किसी लेवल के ऊपर रिलेट करते रहे हैं. लेकिन इसके अलावा भी जब हम ख़ास तौर पे एक टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन की बात करते हैं, 21st सेंचुरी में एक मोबाइल की दुनिया है, इंटरनेट की दुनिया है, कनेक्टिविटी की दुनिया है, तो उसमें एक एक बात जो है हमेशा हमारे दिल को लगती है, एंड दैट इज़ कि इंसान इतना कनेक्टेड हो के भी जो है वो तन्हा है, कोई वजह है भी नहीं फिर भी उदास है. तो इस हवाले से विल बी टॉकिंग अबाउट. तो शमाइल, आपसे मेरा पहला सवाल है. वेलकम टू आवर शो फर्स्ट ऑफ ऑल, Thank you. और थैंक यू फॉर योर टाइम. पहला सवाल मेरा ये है कि प्लीज़ हमें बताइए कि इज़ इट नॉर्मल एंड इज़ इट अंडरस्टैंडेबल टू फील लोनली, सैड, फ्रस्ट्रेटेड, स्पेशली इन दीज टाइम्स ऑफ कोविड-19 पैंडेमिक? कि दिस इज़ अ नॉर्मल रिस्पॉन्स टू एन एबनॉर्मल सिचुएशन. हर बंदा स्ट्रेस को, परेशानी को, चेंज को बहुत डिफरेंट तरीके से एड्रेस करता है, रिएक्ट करता है. बहुत कम लोग इस तरह होते हैं जो कि हर सिचुएशन में रिस्पॉन्ड करते हैं. आई डोंट थिंक दैट्स नॉर्मल. हर एक के कोई ना कोई ज़िंदगी में वक्त आता है जब दे आर टेकन अबैक बाय व्हाटएवर इज़ गोइंग ऑन इन लाइफ. पेंडेमिक इज़ नो डिफरेंट. इसलिए क्योंकि ये ना सिर्फ हमारी ज़ाती ज़िंदगी में एक चेंज का रीज़न बना है, बल्कि हमारी प्रोफेशनल, हमारी सोशल, हम लोगों की न्यूज़, हम लोग अब कितने लोगों से मिलने जा सकते हैं, हम ग्रोसरी किस तरह करने जा सकते हैं, कैन वी गो आउट एंड हैव आइसक्रीम. वो हर डिसीजन ज़िंदगी का किसी न किसी लेवल पे इम्पैक्ट हुआ है इस पेंडेमिक की वजह से. सो अगर हम लोग फ्रस्ट्रेट होते हैं, नेचुरल है. अगर हम उदास होते हैं, नेचुरल है. अगर हम लोनलीनेस फील करते हैं, अलोन ना होते हुए भी अगर हम लोनलीनेस फील करते हैं, दैट इज़ नॉर्मल. द फीलिंग इज़ नॉर्मल. इमोशंस हमेशा वैलिड होते हैं. उनको हम नहीं चैलेंज कर सकते कि नहीं, आपको इस वक्त ये नहीं फील करना चाहिए, कोई भी सिचुएशन हो, स्पेशली इन दिस सिचुएशन. मगर what do you do with those emotions? That is something that plays its part in your life. है कि अगर हम उदास हैं तो हम अपने आप को आइसोलेट कर लें, या हम अपनी उदासी को किसी तरह प्रोसेस करें. जैसे कि आपने लास्ट वीडियो में कहा था कि हम लिखें, जर्नल करें, किसी क्रिएटिव एस्पेक्ट में पेंटिंग करें, लोगों से बात करके राइट, अपनी उदासी बांट लें. राइट, या राइट, राइट, बिल्कुल. कोविड-19 से पहले भी जिस तरह से मैंने शुरू में बात की कि 21वीं सदी में एक ये जुमला बड़ा दिल को लगता है कि हम जो है वो इंसान जो है वो कनेक्टेड हो के भी डिस्कनेक्टेड है, ठीक है? कोई हालाँकि उसके सामने इर्द-गिर्द जो है वो तमाम खुशियाँ हैं लेकिन वो खुश नहीं होता. तो व्हाई इज़ दैट? डू यू थिंक कि ऐसा भी हो सकता है कि इंसान जो है वो सैड है हालाँकि कोई वजह नहीं है, अकेला महसूस कर रहा है हालाँकि कोई कोई ख़ास उसकी जो है वो हम लोग एक्चुअली करते ही हैं कि हम लोग कैटेगराइज कर देते हैं कि ये अच्छे इमोशन है और ये बुरे फीलिंग्स है. ऐसा राइट, कुछ होता नहीं है. फीलिंग्स तो फीलिंग्स होती हैं. उनका मकसद ये होता है कि वो आपको इन्फॉर्मेशन देती हैं आपके बारे में. कभी सैडनेस आपको ये इन्फॉर्मेशन देती है कि जिस सिचुएशन में आप हैं वो आपके लिए अच्छी नहीं है, आपको उदास कर रही है, तो इस सिचुएशन में कम से कम इंटरैक्ट करें. कभी आप उदास इसलिए होते हैं कि आप वो काम जो आपको खुशी देता है उतना नहीं कर रहे जितना आपको करने की ज़रूरत है. एक छोटी सी मैं एक मिसाल दूंगी कि एक बच्चा जो है वो अगर गर्म चूल्हे को हाथ लगाता है तो उसको पता है इससे दर्द होगा, इससे उदास होगा, रोएगा, अगली बार नहीं करता. वही राइट, बच्चा
اداس تب بھی ہوتا ہے جب وہ باہر گلی جا کے نہیں کھیل سکتا اپنے دوستوں کے ساتھ، رائٹ؟ بالکل تو بالکل اداسی جو ہے دونوں سچویشن میں ہے، مگر جو اس کا لرننگ ہے، اس کا جو رد عمل ہے، وہ دونوں میں ڈفرینٹ ہوگا. سو اٹس گیونگ یو این انفارمیشن اباؤٹ سم تھنگ. یعنی کہ ضروری نہیں ہے کہ میں ہمیشہ خوش ہوں گا اور مجھے اپنے آپ کو پش کرنا ہے کہ میں خوش ہی ہوتا رہوں، رائٹ؟ آئی تھنک اگر ایک انسان خوش رہنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ بہت اچھی بات ہے، مگر یہ ریئلائزیشن ہونا بہت ضروری ہے ایک نارمل زندگی لیڈ کرنے کے لیے، کہ اگر آپ ہر وقت ایک ہی ایموشن فیل کرتے رہیں گے، آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ وہ کسی اور چیز سے مختلف ہے کہ نہیں. رائٹ رائٹ. اور بالکل اس طرح سے جس طرح سے ہم کبھی بھی کوئی ایسا پوائنٹ آیا ہماری زندگی میں جہاں پہ ہم جو ہے وہ کسی ایسے ایونٹ سے گزرے ہیں جو کہ ان پلیزنٹ ہے، تو اس کو بھی فیل کرنا یا اس کو اس کا حق ادا کرنا بھی ہمارے لیے ضروری ہوتا ہے. بیکاز اگر ہم اس ٹائم پہ اس چیز کو فیس نہیں کر رہے، کوپ نہیں کر رہے اور بالکل انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے، میں اس وقت اپنے ایموشنز کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہا، تو مے بی وہ کہیں نہ کہیں جا کے وہ دب رہا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ پھر مزید پرابلم کریٹ کرے گا. ڈو یو ایگری؟ I completely agree. جو امپورٹنٹ چیز میں کہنا چاہوں گی ایموشنس کے بارے میں، وہ یہ کہ یو لیٹ them کم، یو فیل them. آپ وہی ان کا حق ادا کریں، آپ کے جو رائٹ جذبات آپ فیل کر رہے ہیں اس کا حق ادا کریں، اس کو فیل کریں اور اس کو جانے دیں. جانے رائٹ دینا رائٹ. ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے. ایک امپورٹنٹ پیس آف انفارمیشن میں شیئر کرنا چاہوں گی کہ جو جسم میں آپ جذبات کی وجہ سے تبدیلی محسوس کرتے ہیں، جس کو ہم فزیولوجیکل چینج کہتے ہیں، جو ہمارے نیورو ٹرانسمیٹرز کیمیکلز ریلیز ہوتے ہیں، وہ ہمارے جسم میں 90 سیکنڈز کے لیے رہتے ہیں. رائٹ صرف 1.5 منٹ 90 سیکنڈ، جو کہ اکثر کافی زیادہ ٹائم لگتا ہے، مگر اگر ہم ان کے اوپر ایکٹ کریں تو اس کے کانسیکوینسز زیادہ سے زیادہ ہوتے جاتے ہیں. بالکل سو بالکل ٹھیک ہے. آپ کے پاس یہ چوائس ہو سکتی ہے کہ آپ اس کو مزید اپنی زندگی میں ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں یا نہیں کرنا چاہتے. کہ اوکے اگر میں محسوس کر رہا ہوں، اداس محسوس کر رہا ہوں، اور جنرلی ہو سکتا ہے کہ مجھے اس کی وجہ بھی نہیں پتہ، یا لیٹ سے وجہ پتہ ہے، ہوں خاص طور پہ ان کووڈ 19 سینیریو آج کل ہوں جو ہم نے شروع میں بات کی کہ ایوری تھنگ ہیز چینجڈ، تو ہاؤ وڈ آئی کوپ ود دیز ایموشنس؟ آئی تھنک ایک چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے کووڈ کے حوالے سے ہائی لائٹ کرنا، کہ دیر از اے لاٹ آف گریف گوئنگ آن ایز ویل، بیکاز دیر از اے لاٹ آف لاسز، لاس آف اٹانمی، لاس آف بینگ ایبل ٹو میک اے ڈیسیجن کہ اگین وہی آپ نے باہر آئس کریم کھانے جانا ہے، آپ جائیں کہ نہیں جائیں، آپ ہمیشہ ماسک پہن کے جائیں گے، آپ نے فاصلہ رکھنا ہے، یہ والی ساری چیزیں. تو آپ کا کسی نہ کسی طرح کا لاس ہے، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جن کو لاس آف جاب ہوا، رائٹ رائٹ؟ یا ان لوگوں کو جو کہ اتنے قریب طریقے سے کووڈ سے متاثر ہوئے کہ ان کی فیملی میں کسی کو ہوا خدا نخواستہ، یا کسی نے لوڈ ون کو لوز کیا بیکاز آف کووڈ، رائٹ؟ سو ان حالات میں، اور یہ ایٹ لیسٹ ایون ہم لوگوں کے لیے یہ انفارمیشن ہونا، یہ جاننا کہ اس طرح کا امپیکٹ ہے، یہ دس کین برنگ اے لاٹ آف گریف فار اس. نا اس سے کوپ کس طرح کرتے ہیں؟ پہلی چیز تو یہ کہ لیٹ یور ایموشنز کم، اٹس اٹس اے اسٹریم کی طرح آتے جاتے ہیں، ان کو جانے دیں، آنے دیں اور جانے دیں. دوسری چیز یہ کہ آپ جیسے ہم نے پہلے ویڈیو میں بھی بات کی تھی کہ سیلف کیئر از ویری امپورٹنٹ، مگر وہ سیلف کیئر جو آپ روٹین میں کریں وہ آپ کے اوپر پازیٹیو امپیکٹ لے کے آئے گی، نہ کہ وہ سیلف کیئر جو آپ صرف تب کریں جب آپ خدا نخواستہ کسی کرائسس میں آ گئے ہیں. رائٹ تو ایلوکیٹ سرٹن ٹائم آف یور ڈے، بے شک 5 منٹ، بے شک 10 منٹ، جو کہ آپ کی سیلف کیئر کے لیے ہوں. 20 منٹ کا کوئی آپ اچھا سا پروگرام دیکھ لیں، مے بی دیٹ از سم تھنگ دیٹ گیوز یو گڈ انرجی. لوڈو کھیلنا کسی کے ساتھ، زیرو کانٹا کھیلنا، بنگو کھیلنا، کوئی بھی اس طرح کی گیمز جو کہ آپ کو کسی کے ساتھ بیٹھ کے مزہ دیتی ہیں، جو کہ آپ کے لیے کیئر کا ڈیفینیشن میں آتا ہے، وہ چیز. دین آئی وڈ سے کہ انگیج یور سیلف ان ڈفرنٹ ہابیز، ڈفرنٹ چیزیں ٹرائی کریں. کچھ لوگوں سے، ہمارے یہاں خاص طور پہ لوگوں سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کی ہابی کیا ہے، تو دے آر لاسٹ، دے ڈونٹ ایگزیکٹلی. نو. دے آر لائک کہ میں آفس جاتی ہوں، واپس آتی ہوں، کھانا بناتی ہوں، ٹی وی دیکھتے ہیں تھوڑا سا اور سو جاتے ہیں. امپورٹنٹ چیزیں ہیں یہ بھی، فیملی کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا، مگر اگر ایک انسان خود اپنے آپ کا خیال نہیں رکھ رہا تو وہ کتنے حد تک کسی اور کا خیال رکھ سکتا ہے؟ اپنا تھوڑا سا اسیس کریں کہ آپ ایک سچویشن میں بیلنس کتنا کر سکتے ہیں،
کتنی دور تک آپ اپنے قدم صحیح طرح بڑھا کے چل سکتے ہیں، اس کے بعد نہیں چلیں گے. تو ریسٹ، گیو یور سیلف سم ریسٹ بفور یو گو فارورڈ. دوسری چیز میں یہ کہوں گی کہ وہ یہ کہ انوالو یور سیلف ان سرٹن ایکٹیویٹیز وچ آر مور دین یور سیلف. ان کچھ ایسی ایکٹیویٹیز، کچھ ایسی والنٹیئر ایکٹیویٹیز، چیریٹی ایکٹیویٹیز جس میں آپ کو یہ پتا ہو کہ آپ اپنے سے زیادہ کسی اور چیز کو، کسی اور کاز کو، کسی انسان کو فائدہ پہنچا رہے ہیں. وہ ایک انسان میں سینس آف سیٹسفیکشن پرووائڈ کرتی ہے. وہ یہ کہ میں امپورٹنٹ ہوں، کسی اور کے لیے امپورٹنٹ ہوں، نہ صرف اپنے لیے. وہ جو چیز آپ نے پہلے کہی نا کہ ہم سوچتے ہیں کہ ہم سیلفش ہیں، بالکل صحیح. مگر یا بہترین بہترین. تھینک یو ویری مچ مائل, ویری ویل کنکلوڈیڈ. انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں پھر ہم ایک اور ٹاپک کے ساتھ آئیں گے, اور گیسٹ کو بھی انشاءاللہ ہم جو ہے وہ انوائٹ کریں گے. تو اسٹے ٹیونڈ, انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.